حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری امت کو رمضان المبارک کے مقدس مہینے میں 5 فضیلتیں خاص طور پر دی گئی ہیں جو پہلی امتوں کو حاصل نہیں۔ نمبر 1، روزہ دار کے منہ کی بو اللہ کے نزدیک مسک سے بھی زیادہ خوشبودار ہے۔ نمبر 2، روزہ داروں کے لیے اللہ کے فرشتے افطار تک مغفرت کی دعا کرتے رہتے ہیں۔ نمبر 3، اللہ رب العزت ہر روز اپنی جنت کو روزہ داروں کے لیے سجاتے ہیں اور پھر فرماتے ہیں کہ عنقریب میرے نیک بندے مشقتیں اپنے اوپر سے ہٹا کر تیری طرف آنے والے ہیں۔ 4th فضیلت، شیاطین رمضان میں قید کر دیے جاتے ہیں۔ اور 5th فضیلت جو امت مسلمہ کو عطا کی گئی ہے وہ یہ کہ رات کے آخری حصے میں روزہ دار کی مغفرت کر دی جاتی ہے۔